आप सबको बरकत दे। जब भी कोई शख्स किसी के पास आता है तो वो अपना तारुफ करवाता है कि मैं क्या हूँ, कहाँ से आया हूँ और मैं क्या करता हूँ। और जब खुदावन का कलाम खुलता है पैदाइश उसका पहला बाब उसकी पहली आयत, खुदा का तारुफ हमें मिलता है वो है, खुदा ने इब्तदा में आसमान और ज़मीन को पैदा किया। खुदा के कलाम का आगाज़ इस रवैये से नहीं होता कि खुदा है या नहीं है। खुदा के कलाम का शुरू है, बल्कि आप ईमान रखते हैं कि आपका खुदा ही इस दुनिया में खुदा है, इसके अलावा कोई और खुदा नहीं है। बल्कि यहूदी तस्वुरे खुदा और मसीही तस्वुरे खुदा एक ही है, एक ही बात पर यकसा हैं। हम जानते हैं हमारा खुदा एक ही खुदा है। कभी हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम कहते हैं कि वो हिंदुओं का खुदा है, वो सिखों का खुदा है, वो किसी और का खुदा है, मगर बाइबल इसको साफ वाज़िया करती है, ये दुनिया के सारे माबूद महज एक बुत है। हमारा खुदा है जो इस कायनात का बनाने वाला है, और इसका तारुफ हमारे सामने ये पेश किया गया। दरअसल वो हालिक है और वो बनाने वाला है, और कोई हालिक नहीं है और कोई बनाने वाला भी नहीं है, और कोई ऐसा नहीं है जो तहलीक कर सके। कई दफ़ा हम देखते हैं कि शायर मुसव्विर अपने सामने ये लिख देते हैं कि हमने ये तहलीक की, हमारा ये शाकार है, और क्या करते हैं कि इंसान इधर उधर से चीज़ें पकड़ के और नई चीज़ बना देता है और उसे अपनी तहलीक कह देता है, मगर ये तहलीक नाक़िस है। मेरे अज़ीज़ों, हम क्या करते हैं, पहले से मौजूद चीज़ों को हम ले लेते हैं और उससे नई चीज़ बना लेते हैं, और उसे हम अपनी तहलीक कहकर पेश कर देते हैं। मेरे अज़ीज़ों, दुरुस्त बात ये है, खुदा ने दुनिया को पैदा किया, उसने तहलीक किया, और जब उसने तहलीक किया तो उसने तमाम चीज़ों को वहाँ से बुलाया जो वहाँ पे मौजूद नहीं थी। उसने निस्त को बिस्त को पैदा किया, कोई चीज़ जो मौजूद नहीं, उसने उसको ऐसे बुलाया जैसे वो वहाँ पे मौजूद थी। और हमारा खुदा, हमारा खालिक है, यहाँ एक गलती का गजाला करते चलें। जब लोग पढ़ते हैं तो वो कहते हैं ज़मीन पर अंधेरा था और खुदा की रूह पानी पर चुम्बच करती थी। तो एक शख्स ने कहा कि दरअसल खुदा की रूह पानी को तैयार कर रही थी। किस बात के लिए तैयार कर रही थी? पानी को क्या तैयार कर रही थी? कि पानी चीज़ों को पैदा करे। बड़ी अजीब सी बात है। और जैसे खुदा की रूह ने पानी को तैयार कर लिया तो पानी चीज़ों को पैदा करना शुरू हो गया। तो फिर पानी खालिक हुआ, बल्कि खुदा खालिक ना हुआ, बल्कि खुदा हमारा खालिक है, तालीक करने वाला है। उसके हुक्म से सब कुछ हो रहा है।
اس کے حکم سے ہر چیز بن رہی ہے، اسی کے حکم سے ہر کام ہو رہا ہے۔ اس لیے یہ کہنا کہ تخلیق کے عمل میں خدا نے پانی کو تیار کیا، وہ چیزوں کو پیدا کر کے، یہ درست بات نہیں ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، ہم بات کر رہے ہیں خدا کی، جو کل کائنات کا مالک ہے، جو خلوص ہے، اور جس سے لفظ نکلا ہے خلیولوجی، جسے ہم مسیح کی دینیات کہتے ہیں۔ جب ہم خیالوجی کی بات کرتے ہیں تو آپ خیوس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ جب آپ خدا کی بات کرتے ہیں تو آپ خیالوجی کی بات کرتے ہیں۔ تو بہت محتاط رہیں کہ آپ تھوڑی سی غلطی سے، تھوڑے سے غلط طریقے سے استعمال کیے ہوئے لفظ جو آپ استعمال کرتے ہیں، آپ ساری انسان کی ساری سوچ کو، اس کے نظریے کو، اس کے خیالوجی کو بدل کر رکھ دیتے ہیں، برباد کر کے رکھ دیتے ہیں۔ اس لیے یہ کہنا کہ خدا نے ابتدا میں زمین و آسمان کو پیدا کیا درست ہے، مگر یہ کہنا کہ روح القدس پانی کو تیار کر رہا ہے، یہ بالکل غلط ہے۔ پانی نے چیزوں کو پیدا نہیں کیا۔ یہ کہنا کہ پانی نے چیزوں کو پیدا کرنا شروع کر دیا، یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ خالق ایک ہی ہوگا، کیونکہ جو خالق ہوگا وہ مخلوق نہیں ہوگا، اور جو مخلوق ہوگا وہ خالق نہیں ہوگا۔ ہم مخلوق ہیں، ہم اپنی ذات میں، ہمارا شروع ہے، ہمارا اختتام ہے۔ ہمارا جسم بھی ختم ہو سکتا ہے، ہماری روح بھی ختم ہو سکتی ہے۔ خدا ہے وہ خالق ہے، اور خالق کون ہوگا؟ جو علم قول رکھتا ہے، علم قول ہوگا، جسے ہر چیز کا علم ہوگا، جس کے پاس ہر چیز کی قدرت ہوگی، جو کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ خالق ہوگا، جو ازلی ہے، جسے کسی نے بنایا نہیں ہے۔ جب آپ بائبل مقدس کو دیکھتے ہیں تو آپ کو کوئی لفظ بنائے نہیں ملے گا کہ کسی نے خدا کو بنایا، یسوع مسیح کو خدا نے بنایا، روح القدس کو خدا نے بنایا، ایسا لفظ کہیں نہیں ملے گا۔ یسوع مسیح کے لیے، نہ خدا کے لیے، اور نہ خدا کے تیسرے علوم کے لیے، خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس میں سے کسی کے لیے آپ کو بنایا لفظ نہیں ملے گا، نہ دکھائی دے گا، نہ ان کو بنایا گیا۔ وہ ازل سے ہیں اور ابد تک رہیں گے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ جو ازلی ہے وہ ابدی ہے، جو ازلی نہیں وہ ابدی بھی نہیں۔ وہ خدا نہیں، خدا کی ذات ہے، اور خدا کی ذات وہ ہے جو سب کچھ چلاتی ہے، جو سب کچھ بناتی ہے، اور خدا ہی ہے جو سب کو سنوارتا، سب کو بناتا ہے۔ اس کا یہ تعارف میں بیان تو رایت کی بیان تو نہیں کر رہا، بلکہ ہزاروں سال پہلے جب خدا کے بندہ موسیٰ نے تو رایت کی کتاب کو تحریر کیا، تو پہلا جو جملہ جو اس نے لکھا، آیت جو اس نے لکھی، تعارف اس نے پوری کائنات کو جو خدا کے لیے اس نے لکھا، وہ یہ تھا کہ خدا نے آسمان و زمین کو پیدا کیا۔ ہمارا خداوند خالق ہے، اس کے علاوہ کوئی خالق نہیں ہے، کوئی معبود نہیں، اور کوئی خدا نہیں ہے۔ میرے عزیزو، خدا باپ آپ سب کو برکت دے۔ اگر یہ میسیج ہمارا آپ کو پسند آیا، اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، تاکہ خدا باپ آپ سب کو برکت دے۔ آمین۔